بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں طب اور طبیب کا چینل۔ میں ہوں طبیب ظفر القادری بکھروی۔ آج آپ کے سامنے ایک بہترین قسم کا نسخہ لے کر آیا ہوں جو 4 اجزاء پر مشتمل ہے۔ یہ اجزاء تو 4 ہیں لیکن ان کا کام بہت ساری امراض پر کرتا ہے۔ یہ بہت ساری مردوں کے لیے، بہت سارے امراض کے لیے، بہت ساری جو تکلیف دہ چیزیں ہیں ان کے لیے بہترین ہے۔ حضرات، آج کل جو لوگ ایسی چیز ڈھونڈتے ہیں جس سے ایک دوائی استعمال کی جائے لیکن بہت ساری چیزوں کے لیے وہ فائدہ مند ہو، تو آج کل عموماً بہت سارے امراض میں انسان شکار ہوتا ہے، جس میں جو آج میں نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں وہ بہت ساری چیزوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ مثلا کالی کھانسی کا جو معاملہ ہے اس کے لیے بھی بہترین ہے۔ عمومی طور پر جو خشک کھانسی ہے یا تر کھانسی ہے اس کے لیے بھی بہترین ہے۔ دمہ کے لیے بہت مفید ہے۔ اس طرح جو گلے کا ورم ہے اس کے لیے بہترین ہے۔ اس طرح جو چھینکیں آتی ہیں اس کو روکتا ہے۔ نمونیا کا جو معاملہ ہے اس کو بہترین کرتا ہے، نمونیا کو ٹھیک کرتا ہے۔ اس طرح یہ نزلہ اور زکام جو ہے اس کے لیے بہترین ہے۔ موسمی الرجی جو ہے اس کے لیے بھی بڑا افیکٹو ہے۔ اسی طرح پولن الرجی کے لیے بھی یہ اچھے طریقے کے ساتھ کام کرتا ہے۔ ایسا نسخہ لے کر آیا ہوں، آپ بنائیے اور ہمیں بھی دعاؤں سے نوازیے گا۔ تو آتے ہیں اپنے اس نسخہ کی جانب کہ اس کی جو چیزیں ہیں وہ 4 ہیں۔ سب سے پہلے ہلدی لے لیں، ریون خطائی لے لیں، کست شیری لے لیں، اور چوتھی چیز جو ہے وہ کاکڑا سنگھی ہے۔ یہ چاروں چیزیں برابر وزن لینی ہے، یعنی آپ نے ہلدی، ریون خطائی، کاکڑا سنگھی اور کست شیری یہ چاروں برابر وزن لینی ہے۔ مثلا 1 تولہ لے لیں تو ساری 1 تولہ آپ لے لیں۔ ساروں کو اچھی طریقے کے ساتھ صاف کر کے اس میں سے گرد و غبار اور جو تنکے منکے جو چیزیں ہیں وہ ختم کر کے اس کو پسائی کرنا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک خاص بات یہ ہے، کاکڑا سنگھی کے اندر ایک جالا ہوتا ہے، اس جالے کو صاف کرنا نہایت ضروری ہے۔ تو لہٰذا جب کاکڑا سنگھی آپ صاف کرنے لگے تو اس کا جالا آپ نے احتیاط کے ساتھ صاف کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کو پیسنا ہے، یعنی صفوف بنانا ہے۔ چاروں جب یہ چیزیں پیس لیں، صفوف بنا لیں، جتنی باریک کریں گے خاص بات یہ ہے اتنا ہی اچھا رزلٹ آئے گا۔ تو آپ نے 4 چیزوں کو صفوف بنا کر مکس کر لینا ہے۔ اور اگر کوئی بچے کا مسئلہ ہے، بچے کو نمونیا کا مسئلہ ہے، اس کو کھانسی ہے، اس کے نزلہ زکام کا مسئلہ ہے، اس کے گلے کا مسئلہ ہے وغیرہ وغیرہ، تو اس کو آپ نے 1 ماشا یہ صفوف لینا ہے اور شہد میں ملا کر اس کو دن میں 3 مرتبہ کھلا دینا ہے، چٹوا دینا ہے۔ جو بڑے آدمی ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ 500 ملی گرام کے یہ کیپسول بھر لینے ہیں، اور 500 ملی گرام کے کیپسول کو صبح، دوپہر اور شام پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ لے لینا ہے۔ تو انشاءاللہ جلد ہی اس کے اثرات آپ کو نظر آئیں گے، اور آپ کے یہ جو مسئلے ہیں، یعنی آپ کا کھانسی کا مسئلہ ہے، دمے کا مسئلہ ہے، نزلہ زکام کا مسئلہ ہے، کالی کھانسی ہے، نمونیا ہے یا گلے کا ورم ہے، ان تمام چیزوں سے اللہ کے فضل سے چھٹکارا مل جائے گا۔ تو یہ بنائیے، ہمیں دعاؤں سے نوازیے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ جو نئے حضرات ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبا دیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور اچھے کومنٹس لکھیے۔ جس کو کوئی مسئلہ یا کوئی بیماری کا مسئلہ ہو تو وہ کومنٹس میں لکھ کر ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔